آپ کی یہ کرامت کیا کم ہے کہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کو 77 سال کے بعد کسی وجہ سے آپ کی قبر سے نکال کر ایک قبرستان ریاض الفردوس کے اندر دفن کیا گیا، تو اس وقت آپ کا جسم اور کفن بالکل تر و تازہ تھا، اور جو آپ نے خط بنوایا تھا وہ خط بھی تازہ تھا، حتیٰ کہ ایک شخص نے آپ کی اسکن پر، آپ کے جسم پر اپنی انگلی رکھی اور جیسے ہٹائی تو جس طرح زندہ آدمی کا خون ایک دم جیسے سفید پڑ جاتا ہے، پھر ہٹاتے ہیں تو خون کا دوران یہ درست ہو جاتا ہے، اس طرح آپ کی حیات کا معاملہ تھا، آپ کی زندگی کا بعد موت یہ معاملہ تھا۔ تو بتائیے کہ جب امتی کی شان کا یہ عالم ہے تو سرکار کا عالم کیا ہوگا۔ سبحان اللہ، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عقیدت و محبت بڑھانے کے لیے دلائل الخیرات کا ورد ضرور کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو برکت عطا فرمائے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔